السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الجمعة ركوع نمبر 1 کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح تسبیح کرتی ہے للہ اللہ کے لیے ما ہر وہ چیز جو فی السماواتی آسمانوں میں ہے وما اجو فی الارض زمین میں ہے الملکی جو بادشاہ ہے القدوسی نہایت پاکیزہ ہے العزیزی بہت زبردست ہے الحکیم خوب حکمت والا ہے ہوا وہی ہے الذی جس نے بعثا بھیجا فی الامیین ان پڑھ لوگوں میں رسولا ایک رسول منہم انہی میں سے یتلو جو تلاوت کرتا ہے علیہم ان پر آیاتی ہی اس کی آیات ویزکیہم اور وہ تزکیہ کرتا ہے ان کا ویعلمہم اور وہ سکھاتا ہے انہیں الکتاب کتاب والحکمت اور حکمت وان اور بے شک کانو تھے وہ من قبل اس سے پہلے لفی ضلال البتہ گمراہی میں مبین کھلی وآخرین اور دوسرے منہم ان میں سے لما جو ابھی تک نہیں یلحقو وہ ملے بہم ان سے وہوا اور وہ العزیز بہت زبردست ہے الحکیم خوب حکمت والا ہے ذالک یہ فضل فضل ہے اللہ ہی اللہ کا یؤتی ہی وہ دیتا ہے اس کو من جسے یشاء وہ چاہتا ہے واللہ اور اللہ ذو الفضل فضل والا ہے العظیم بہت بڑے مثل مثال الذین ان کی جو حملو اٹھوائے گئے التورات تورات ثم پھر لم نہیں یحملوها انہوں نے اٹھایا اسے کمثل مانند مثال الحماری گدے کی یحملو جو اٹھاتا ہے اسفارن کتابیں بئسا کتنی بری ہے مثل مثال القومی ان لوگوں کی الذین جنہوں نے کذبو جھٹلایا بآیات اللہ اللہ کی آیات کو واللہ اور اللہ لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا القوم ان لوگوں کو الظالمین جو ظالم ہیں قل کہہ دیجئے یا ایہا الذین اے لوگو جو ہادو یہودی بن گئے ہو ان اگر زعمتم گمان کرتے ہو انکم بے شک تم اولیاء دوست ہو للہ اللہ کے من دونی سوائے الناسی لوگوں کے فتمنو پس تم تمنا کرو الموت موت کی ان اگر کنتم ہو تم صادقین سچے ولا اور نہیں یتمنونہو وہ تمنا کریں گے اس کی ابداً کبھی بھی بما بوجہ اس کے جو قدمت آگے بھیجا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے واللہ اور اللہ علیم خوب جاننے والا ہے بالظالمین ظالموں کو قل کہہ دیجئے ان بے شک الموت موت الذی وہ جو تفرون تم بھاگتے ہو منہ اس سے فإنہ تو بے شک وہ ملاقیکم ملنے والی ہے تم سے ثم پھر تردونا تم لٹائے جاؤ گے الی عالمی طرف جاننے والے الغیبی غیب کے والشہادتی اور حاضر کے فینبئکم پھر وہ بتا دے گا تمہیں بما وہ جو کنتم تھے تم تعملون تم عمل کرتے. رکوع نمبر 1 مکمل ہوا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ الجمعہ رکوع نمبر 2 کریں گے.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین، اے لوگو جو، آمنو، ایمان لائے ہو، اذا، جب، نودیا، پکارا جائے، لصلاتی، نماز کے لیے، می یوم، دن، الجمعاتی، جمعہ کے، فسعو، تو دوڑو، الى ذکر اللہ، طرف اللہ کے ذکر کے، وذرو، اور چھوڑ دو، البیع، خرید و فروخت، ذالکم، یہ، خیرن، بہتر ہے، لکم، تمہارے لیے، ان، اگر، کنتم، ہو تم، تعلمون، تم علم رکھتے، فإذا، پھر جب، قضیت، پوری ہو جائے، الصلاۃ، نماز، فانتشرو، تو پھیل جاؤ، فی الارض، زمین میں، وابتغوا، اور تلاش کرو، من فضل اللہ، اللہ کے فضل میں سے، واذکروا، اور ذکر کرو، اللہ، اللہ کا، کثیرن، کثرت سے، لعلکم، تاکہ تم، تفلحون، تم فلاح پا جاؤ، وَإِذَا، اور جب، رَأَو، انہوں نے دیکھا، تجارتن، تجارت کو، او، یا، لہوا، کھیل تماشے کو، انفضوا، وہ دوڑ پڑے، الیہا، طرف اس کے، وَتَرَكُوكَ، اور انہوں نے چھوڑ دیا آپ کو، قائمن، کھڑے ہوئے، قل، کہہ دیجئے، ما، جو، عند اللہ، اللہ کے پاس ہے، خیرن، بہتر ہے، من اللہ بھی، کھیل تماشے سے، ومن التجارتی، اور تجارت سے، واللہ، اور اللہ، خیر، بہتر ہے، الرازقین، سب رزق دینے والوں سے. رکوع نمبر 2 مکمل ہوا. سبحانك اللہم وبحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.